وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری کا کمرے کیلنڈر کے بعد ادائیگیوں کے لیے کارڈ سسٹم کی تبدیلی کا اعلان. کہا اگلا بڑا کریڈٹ اور ڈیبٹ کارڈ کو موبائل فون پیمنٹ سے تبدیل کرنا چیلنج ہے. ٹیکنالوجی کی ترقی کے لیے ادائیگیوں کا آسان ہونا لازمی ہے. چاند ماہ میں ادائیگیاں بس کے کرائے سے گاڑی خریدنے تک موبائل فون سے ہوں گی.